तारीख उठा करके जिनके दिल में नबी की मोहब्बत है उन्हें आग के शोलों पे लिटाया गया, तब भी उन्होंने कलमा पढ़ना नहीं छोड़ा। जिनके दिल में नबी की मोहब्बत है उनको आग के अंदर डाला गया, तब भी उन्होंने नबी का कलमा नहीं छोड़ा। अरे जिसके दिल में नबी की मोहब्बत है उनको सूली पे चढ़ा दिया गया, तब भी नबी का कलमा पढ़ना नहीं छोड़ा। तारीख उठा करके देखो, हजरत बिलाल हबशी को कौन नहीं जानता है। आज दुनिया में आशिक तो बहुत मिलेंगे, लेकिन ऐसा आशिक जिसकी अजमत पे कुर्बान जाओ, जिसके शान पे कुर्बान जाओ, जिसके मर्तबे पे कुर्बान जाओ। नबी का कलमा पढ़ा हजरत बिलाल हबशी ने। उमैया बिन खलफ को पता चला, आग के शोलों पे लिटा दिया हजरत बिलाल हबशी को, लेकिन आप उस पर भी अहद अहद के नारे लगा रहे हैं। गले में रस्सी का फंदा डाल करके मक्के के शरारती लड़कों को दे दिया। वो आपको पहाड़ियों में लिए फिरते थे, आपके गले में रस्सी का निशान बन जाता, लेकिन फिर भी आप अहद अहद का नारा लगाते। आका ने देखा, एक दिन गुजर के जा रहे थे, बिलाल हबशी को उमैया बिन खलफ मार रहा था और आप अहद अहद के नारे लगा रहे थे। सीने में शीशे से ज्यादा दिल सदमों से चूर चूर हो गया। आका तशरीफ लाए, हजरत अबू बकर सिद्दीक हाजिर हुए, आका को सलाम किया। आका ने सलाम का जवाब दिया, अर्ज किया या रसूल अल्लाह, अब बात क्या है। मेरे आका ने इरशाद फरमाया, आज मैंने देखा कि उमैया बिन खलफ बिलाल को मार रहा है, मेरा दिल चाहता है कि बिलाल को खरीद के आजाद कर दिया जाए। वो हजरत अबू बकर सिद्दीक जो सहाबाए किराम में सबसे अफजल है, हजरत अबू बकर सिद्दीक कहते, आका मैं जाता हूँ बिलाल को खरीदने। आका फरमाते, बिलाल की खरीदारी में मुझे भी शरीक कर लो। अल्लाह अकबर। वो अबू बकर सिद्दीक आए उमैया बिन खलफ के पास में, ए उमैया बिन खलफ मारना बंद कर दे, बता क्या तू बेचेगा इस गुलाम को। बोले हाँ मैं बेच दूंगा। बोले कितने में बेचेगा। उसने सोचा कहीं ज्यादा रकम मांग ली तो कहीं ये खरीदने से इनकार न कर दे, क्योंकि वो भी परेशान हो चुका था। उसने जो समझ में आई वो रकम मांगी। हजरत अबू बकर सिद्दीक ने वो रकम दे करके बिलाल हबशी का हाथ पकड़ा, लेकर के चलने लगे। उमैया बिन खलफ ने जोर से कहकहा लगाया और हंस करके कहा, ए अबू बकर सिद्दीक, मैं तो तुम्हें बड़ा अच्छा ताजिर समझता था, मैं तो तुमको बहुत समझदार ताजिर समझता था, आज तुम मात खा गए खरीदारी में। बोले क्यों। कहा कि तुमने इस गुलाम को बहुत महंगा खरीद लिया है, मैं इतना परेशान था इस गुलाम से, तुम अगर सस्ती कीमत पे भी खरीदते तब भी मैं तुम्हारे हाथ बेच देता। तब हजरत अबू बकर सिद्दीक मुस्कुरा के फरमाते हैं, मैं तुझे बहुत अक्लमंद समझता था, आज तू बिलाल को बेचने में मात खा गया। कहता है कैसे। कहा अगर आज तू बिलाल की खरीदारी के लिए अबू बकर की पूरी जायदाद मांगता तो अबू बकर पूरी जायदाद तुझे दे देता। वो हजरत बिलाल हबशी है। जब मेरे आका की बारगाह में पहुंचे तो आका के कदमों पे गिर गए। बरेली का इमाम पुकार के कहता है, बिलाल हबशी ने यूं कहा, या रसूल अल्लाह, तेरे कदमों में जो है गैर का मुंह क्या देखे, तेरे कदमों में जो है गैर का मुंह क्या देखे, कौन नजरों में जचे, देख के तलवा तेरा और तेरे टुकड़ों से पले, गैर की ठोकर पे ना डाल, झिड़कियां खाए कहां छोड़ के सदका तेरा। बिलाल हबशी आए। बिलाल हबशी रो के कहते हैं, या रसूल अल्लाह, अब मैं आपकी बारगाह में आ गया हूँ, या रसूल अल्लाह, अब मैं आपके कदमों में आ गया हूँ। नबी ने इरशाद फरमाया, ए बिलाल, अब तुम मेरी बारगाह में आ गए हो, अब तुम्हें ये मकाम मिलता है, अब तुम्हें ये अजमत मिलती है। वो मकाम भी बिलाल हबशी को मिला कि काबे की छत पे खड़े होकर के बिलाल हबशी अजान देते हुए नजर आ रहे हैं। ये मकाम मिल गया नबी की गुलामी से, ये मकाम मिल गया नबी की मोहब्बत से। यही पुकार के बिलाल हबशी कहते थे कि जब तक बिके ना थे तो कोई पूछता ना था, जब तक बिके ना थे तो कोई पूछता ना था, तुमने हमें खरीद के आका अनमोल कर दिया। सबसे पहली बात, हुब्बे नबीकुम, अपनी औलाद को नबी की मोहब्बत सिखाओ, उनके दिल में नबी की मोहब्बत डाल दो। अपनी बेटियों को नबी की मोहब्बत सिखाओ, उन्हें बताओ बेटी, सबसे बड़ी दौलत ईमान की दौलत है, सबसे बड़ी दौलत ईमान की दौलत है। जो बेटी ईमान का सौदा कर लेती है उसे हमेशा हमेश जहन्नम में जलना है।
مذہب اسلام ہی سچا مذہب ہے۔ ایمان کیا ہے؟ قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالی کافر سے پوچھے گا کہ بتا تجھے زمین اور آسمان کے درمیان جتنی جگہ خالی ہے اتنا بھر کے سونا دے دیا جائے اور صرف اس بدلے میں کہ تجھے جہنم کا عذاب نہ ہو تو کیا تو سونا دے دے گا؟ وہ کہے گا ہاں میرے مولا میں سونا دے دوں گا۔ بتاؤ کتنی جگہ ہے زمین و آسمان کے درمیان؟ لیکن تمہارے پاس اس سے بھی بڑی دولت ہے، وہ ایمان کی دولت ہے۔ ایمان کی دولت۔ آج اگر تم اس بات کو سمجھ گئے نا تو یہ بڑی بڑی بلڈنگیں دیکھ کر کے للچاؤ گے نہیں، یہ بڑے بڑے مکان دیکھ کر کے للچاؤ گے نہیں۔ اتنا یاد رکھنا سب سے بڑی دولت ایمان کی دولت ہے۔ آج اپنے ہندوستان میں بھی بہت زیادہ دولت والے ہیں، بڑے سرمایہ والے ہیں، ان کی دولت کو لایا جائے اور ایک رکشہ چلانے والے مسلمان سے یہ کہا جائے کہ یہ ساری دولت لے لے اور اپنا ایمان مجھے دے دے، تو بتاؤ کیا وہ ایمان کا سودا کرے گا؟ جو سچا نبی کا غلام ہے کیا وہ ایمان کا سودا کرے گا؟ تو اس دولت کی کیا اوقات ایمان کی دولت کے سامنے؟ بتاؤ اپنی بچیوں کو کہ بیٹی سب سے بڑی دولت ایمان کی دولت ہے۔ اس دنیا میں ہمیشہ نہیں رہنا ہے۔ میں نے ایسی کلپیں بھی دیکھی ہیں کہ مسلم بیٹیاں گئیں اور جانے کے بعد میں ہوس کا شکار بنی، اس کے بعد ان بیٹیوں کو مار دیا گیا، معاذ اللہ۔ وہ دور سے ہم گزر رہے ہیں، لیکن کبھی ہم اپنے گھر پہ نظر نہیں ڈالتے۔ آقا فرماتے تم میں ہر شخص ذمہ دار ہے اور ہر شخص سے اس کی ذمہ داری کے بارے میں قیامت میں پوچھا جائے گا۔ پوچھو بیٹی رات کے 2 بج رہے ہیں، اتنی رات میں موبائل پہ کس سے بات ہو رہی ہے؟ کبھی ہم نے سوال نہیں کیا، کبھی اپنے بیٹے سے نہیں پوچھا میرے لال رات کے 2 بجے اتنی رات سردی پڑ رہی ہے، تو اتنی رات میں کس سے باتیں کر رہا ہے؟ کبھی ہم نے یہ خیال نہیں کیا۔ امام شافعی فرماتے زنا قرض ہے۔ امام شافعی نے فرمایا زنا قرض ہے، اگر تو اس کو لے گا تو اس کا بھگتان تیرے گھر والوں سے کیا جائے گا۔ آج ہمارا معاشرہ کہاں سے کہاں پہنچ گیا، ہم اس چیز پہ غور نہیں کرتے۔ اتنا یاد رکھو سینکڑوں حرام رشتوں سے بہتر ہے ایک اور پاکیزہ رشتہ اپنا لیا جائے، اور وہ رشتہ ہے نکاح۔ ہم کو وقت پہ اپنے بچوں کی شادی کرنی ہے، ٹائم پہ شادی کرنی ہے اپنے بچوں کی۔ جو آج ہمارے معاشرے کی مسلم بیٹیاں ارتداد کی طرف جا رہی ہیں، سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ ہمارے یہاں شادیاں بہت لیٹ ہوتی جا رہی ہیں۔ بچے نے انٹر کر لیا، ابھی بی اے کر لے، بی اے کر لیا تو ایم اے کر لے، ایم اے کر لیا تو جاب لگ جائے۔ پوری زندگی جاب نہ لگی تو کیا نبی کی سنت ادا نہیں کرو گے؟ اللہ نے قرآن میں فرمایا وَأَنْكِحُوا الْأَيَامَ مِنْكُمْ، اللہ فرماتا ہے تم اپنے بچوں کے نکاح کر دو، لڑکا ہو یا لڑکی، غلام ہو یا آزاد، ان کے نکاح کر دو۔ ان انتم الفقراء یغنیہم اللہ من فضلہ، اللہ فرماتا ہے اگر وہ غریب ہیں تو اللہ اپنے فضل سے ان کو مالدار کر دے گا۔ یہ قرآن میں رب وعدہ فرما رہا ہے کہ تم اپنے بچوں کے نکاح کر دو، اگر وہ غریب ہیں تو اللہ تعالیٰ اپنے فضل سے ان کو مالدار کر دے گا۔ حضرت ابو بکر صدیق فرماتے اسی آیت میں تفسیر کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ نکاح کرنا تمہارا کام ہے، مالدار کرنے کا وعدہ اللہ نے کیا ہے، اللہ تعالیٰ تم کو مالدار کر دے گا۔ تو وقت پہ شادی کرنا چاہیے اور اپنی اولاد کو دینی تعلیم دینی چاہیے، دینی تربیت دینی چاہیے۔ ادبوا اولادکم علی ثلاث خصال، آقا فرماتے اپنی اولاد کو 3 باتیں سکھاؤ۔ حب نبیکم، اپنی اولاد کو سب سے پہلی بات کیا بتائی کہ اپنے نبی کی محبت سکھاؤ، ان کے دل میں نبی کی محبت ڈال دو، ان کے دل میں نبی کا پیار ڈال دو۔ اور سب سے بڑی دولت جو ہے تمہارے پاس میں وہ ایمان کی دولت ہے۔ جس دن یہ ایمان تمہارے پاس سے چلا گیا تو سمجھو اگر آدمی ایمان والا نہیں ہے تو اسے ہمیشہ ہمیشہ جہنم میں رہنا ہے، اور اگر ایمان والا ہے دنیا سے ایمان کے ساتھ گیا کتنا بھی بڑا گناہگار صحیح لیکن عذاب جہنم میں ہوگا، اس کے بعد نبی کی شفاعت سے یا کسی ولی کی یا صحابی کی شفاعت سے اللہ تبارک و تعالی اس کو جہنم سے نکال کر کے جنت عطا فرمائے گا۔ سب سے بڑی دولت
ایمان کی دولت ہے، اور یہ ایمان کی دولت جس کے پاس آئی ہے اس نے کبھی اپنے ایمان کا سودا نہیں کیا ہے۔ یہ تو حضرت بلال حبشی کا ایمان تھا۔ آؤ میں آپ کو ایک صحابی کی بات اور بتاؤں جن کا نام تاریخ میں حضرت عمار ابن یاسر ملتا ہے۔ یہ وہ حضرت صحابی رسول ہیں حضرات کہ جب ان کو آگ کے اندر ڈالا جا رہا تھا، میرے آقا گزر کے جا رہے تھے، آقا نے دیکھا عمار ابن یاسر کو آگ کے اندر ڈالا جا رہا ہے، میرے آقا نے دعا کی اے اللہ عمار ابن یاسر پر آگ کو اسی طرح ٹھنڈی و سلامتی والی کر دے جس طرح تو نے ابراہیم علیہ السلام پہ ٹھنڈی و سلامتی والی کر دیا تھا۔ عمار ابن یاسر کو آگ کے اندر ڈالا گیا، آگ نے ان کا کچھ نہیں کیا، آپ سلامت باہر آ گئے۔ تب کافروں نے مشورہ کر کے کہا اے عمار ابن یاسر ایسا کرو، تم جتنی دولت چاہتے ہو ہم سے لے لو، جتنے درہم و دینار چاہتے ہو ہم سے لے لو، جس لڑکی سے چاہتے ہو بڑے سے بڑے قبیلے کی ہم اس کے ساتھ تمہاری شادی کر دیں گے، لیکن بس ایک شرط ہے ہماری کہ تم نبی کا کلمہ پڑھنا چھوڑ دو، نبی سے محبت کرنا چھوڑ دو، نبی سے پیار کرنا چھوڑ دو۔ حضرت عمار ابن یاسر کا جواب سنو، یہ نبی کے غلاموں کا جواب ہے، یہ نبی کے عاشقوں کا جواب ہے۔ حضرت عمار ابن یاسر کہتے ہیں اگر تم پوری دنیا کی دولت لا کر کے میرے قدموں میں رکھ دو گے تب بھی میں مدینے والے مصطفیٰ سے محبت کرنا نہیں چھوڑ سکتا، میں نبی کا کلمہ نہیں چھوڑ سکتا۔ میرے ایمان کی نظر پڑی، بریلی سے پکار کے کہتے ہیں ان کا منگتا پاؤں سے ٹھکرا دے وہ دنیا کا تاج، ان کا منگتا پاؤں سے ٹھکرا دے وہ دنیا کا تاج جس کی خاطر مر گئے منعم رگڑ کر ایڑیاں، اور تاج روح القدس کے موتی جسے سجدہ کریں رکھتی ہے کتنا وقار، اللہ اکبر ایڑیاں شان ہے۔ تو پہلی بات آقا نے فرمائی حب نبیکم، اپنی اولاد کو کیا سکھاؤ؟ نبی کی محبت۔ اور نبی کی محبت کیسے پیدا ہوتی ہے؟ قرآن پڑھنے سے، نبی پہ زیادہ سے زیادہ درود شریف پڑھنے سے، اچھی آواز والے سے نعت نبی سننے سے نبی کی محبت پیدا ہوتی ہے۔ اب دوسری بات سنو، آقا فرماتے حب اہل بیتی، اور میرے اہل بیت کی محبت ان کو سکھاؤ۔ میرے اہل بیت کی محبت، اہل بیت کی محبت جہنم سے بچاتی ہے، نبی کے گھر والوں کی محبت جہنم سے بچاتی ہے۔ آقا فرماتے ہیں رأیت لیلۃ اسریہ بی علی باب الجنت مکتوبہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علی حب اللہ فاطمۃ خیارۃ اللہ الحسن والحسین صفت اللہ وعلی باغدہم لعنت اللہ۔ آقا ارشاد فرماتے ہیں جب میں معراج کو تشریف لے گیا میں نے جنت کے دروازے پہ کچھ لکھا ہوا دیکھا، صحابہ عرض کرتے ہیں آقا کیا لکھا ہوا ہے؟ آقا فرماتے ہیں جب میں جنت کے دروازے پہ گیا تو لکھا ہوا ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں۔ آگے لکھا ہے علی حب اللہ، علی اللہ کا محبوب ہے، فاطمۃ خیارۃ اللہ، اور فاطمہ اللہ کی پسندیدہ بندی ہے، الحسن والحسین صفت اللہ، حسن اور حسین اللہ کے پسندیدہ بندے ہیں، اور وعلی باغدہم لعنت اللہ، اور جو اہل بیت سے دشمنی رکھتا ہے، جو پنجتن سے بغض رکھتا ہے اس کے اوپر اللہ کی لعنت ہے۔ اب مجھے بتاؤ پیارے مسلمانوں، میں افضال بھائی کے گھر پہ جاؤں، ان کے دروازے پہ لکھا ہے افضال منزل، تو میں تب تک گھر میں داخل نہیں ہو سکتا جب تک افضال بھائی کی اجازت نہیں ہوگی۔ ابھی میں شرافت بھائی کے گھر پہ گیا، میں تب تک گھر میں داخل نہیں ہو سکتا جب تک کہ گھر والے کی اجازت نہیں ہوگی۔ حاجی جی نے اجازت دی اندر آ جائیے، تب ہم اندر داخل ہوئے۔ اے پیارے مسلمانوں، جب تک میں دنیا کا یہ حال بتا رہا ہوں، جب تک گھر والا اجازت نہیں دیتا ہے تب تک ہم گھر کے اندر داخل نہیں ہو سکتے۔ جنت کے دروازے پہ کس کا نام لکھا ہوا ہے؟ ارے جنت کے دروازے پر میرے نبی کا نام لکھا ہوا ہے، جنت کے دروازے پر مولا علی کا نام لکھا ہے، جنت کے دروازے پر حضرت فاطمہ کا نام لکھا ہے، جنت کے دروازے پر امام حسن اور حسین کا نام لکھا ہے۔ جب تک پنجتن اجازت نہیں دیں گے کسی کا باپ بھی جنت میں داخل نہیں ہو سکتا ہے۔
کیا بات رضا اس چمنستان کرم کی، کیا بات رضا اس چمنستان کرم کی، زہرا ہے کلی جس میں حسین اور حسن پھول، اہل بیت سے محبت کرنے والا جنت کے باغوں میں مزے لے گا، اور جو اہل بیت سے بغض رکھنے والا ہے اس کے اوپر اللہ کی لعنت ہے۔ اب علامہ حسن کا شعر سنو، فرماتے ہیں باغ جنت کے ہیں بہرے مدح خانے اہل بیت، باغ جنت کے ہیں بہرے مدح خانے اہل بیت، تم کو مزدہ نار کا اے دشمنانے اہل بیت، بے اجازت جن کے گھر میں جبرائیل آتے نہیں، قدر والے جانتے ہیں قدر و شان اہل بیت۔ دو باتیں، پہلی بات اپنی اولاد کو نبی کی محبت سکھاؤ، دوسری بات میرے اہل بیت کی محبت ان کے دل میں ڈال دو، میرے اہل بیت کی محبت ان کو سکھاؤ۔ اور اہل بیت کی محبت کام آتی، آقا فرماتے من احبہ یعنی الحسن والحسین و اباہما و امہما کانا معی فی درجتی فی الجنہ۔ آقا فرماتے جس نے ان دونوں سے محبت کی، یعنی امام حسن اور امام حسین سے، اور ان کے والد حضرت علی سے، اور ان کی ماں حضرت فاطمہ سے، آقا فرماتے کانا معی فی درجتی فی الجنہ، وہ جنت میں میرے درجے میں ہوگا۔ سبحان اللہ، پنجتن کی محبت جہنم سے بچاتی ہے، نبی کی محبت جہنم سے بچاتی ہے۔ اب تیسری بات سنو اور اس پر عمل کرو، یہ بات بہت اہم بتانے جا رہا ہوں۔ تمام کانہا نگلا کے زندہ دل مسلمانوں سنو، کمیٹی والوں نے، نوجوانوں نے بڑی محنت سے جلسہ سجایا ہے، سنو۔ آقا فرماتے اپنی اولاد کو تین باتیں سکھاؤ، اپنے نبی کی محبت، میرے اہل بیت کی محبت، اور تیسری بات آقا نے فرمایا وقراءۃ القرآن، اپنی اولاد کو قرآن کی تعلیم سکھاؤ، اپنی اولاد کو قرآن کی تعلیم سکھاؤ۔ آج ہم اپنی اولاد کو قرآن کی تعلیم نہیں سکھاتے، کیوں؟ اس لیے کہ اگر بچہ عالم بن گیا یا حافظ بن گیا تو وہ کیا کرے گا؟ 5-6 ہزار روپے کی تنخواہ امامت میں ملے گی، 5-6 ہزار روپے اسے مدرسے میں ملیں گے، کیسے گھر کا گزارا ہوگا؟ یہ سوچ آج ہماری بن گئی کہ 5-6 ہزار روپے میں آج ہمارے گھر کا گزارا نہیں ہوتا۔ وہی متولی صاحب جو امام صاحب کو 5-6 ہزار تنخواہ دیتے ہیں، اگر ان کا بچہ ڈاکٹر یا انجینئر بن جائے تو سوچ یہ ہوتی ہے کہ بچے کی جب جاب لگے تو اس کی تنخواہ کم سے کم 40-50 ہزار ہونی چاہیے۔ کیوں؟ کیونکہ مہنگائی اتنی زیادہ بڑھ گئی نا۔ اب آٹا 36 روپے کلو ہو گیا، اب آپ اس سے اندازہ لگائیں تیل 200 روپے کے قریب ہے، بہت زیادہ مہنگائی بڑھتی جا رہی ہے۔ پہلے آدمی 100 روپے بازار لے کے جاتا، پورا تھیلا بھر کے سامان خرید کے لے آتا، پھر بھی پیسے بچ جاتے۔ آج 1000 روپے میں 1 روپیہ بچ کے نہیں آتا ہے، اتنی مہنگائی بڑھتی چلی گئی۔ اس مہنگائی کے دور میں ہم اپنی اولاد کے لیے تو سوچ رہے ہیں کہ جاب لگے تو اتنی تنخواہ ہونی چاہیے۔ کبھی مسجد کے امام کے اوپر غور کیا ہم نے؟ کیا اس کے بیوی بچے نہیں ہیں؟ کیا اس کے گھر والے نہیں ہیں؟ کیا اس کے خرچے نہیں ہیں؟ کیا اس کی گاڑی میں تیل نہیں ڈلتا؟ کیا اس کے رشتہ دار عزیز و اقربا میں کہیں جانا نہیں ہوتا؟ کبھی ہم نے اس چیز پہ غور نہیں کیا۔ اتنا یاد رکھنا پیارے مسلمانوں، اپنے اماموں کو خوش رکھو گے تو گھروں میں خوشحالی آئے گی۔ ان کو ستانے کا سبب مت بننا، ان کے پیچھے مت پڑ جانا۔ بعض گاؤں میں دیکھا جاتا ہے بلا وجہ امام صاحب میں کوئی کمی بھی نہیں ہے، بولے 2 سال ہو گئے اب انہیں نکالو بدلو، کوئی کمی بھی نہیں ہے، کوئی شرعی خامی بھی نہیں ہے، پھر بھی بدلو انہیں۔ یہ آج حالات ایسے بنتے چلے جا رہے ہیں ہمارے معاشرے کے، اسی لیے آج امیروں کے بچے مدرسے میں پڑھنے نہیں جاتے، غریبوں کے بچے مدرسے میں پڑھتے ہوئے ملیں گے، اور وہی بچے چند سال گزرتے ہیں، عالم بن کے، حافظ بن کے مصلی امامت پہ کھڑے ہو جاتے ہیں، ڈاکٹر پیچھے ہے، انجینئر پیچھے ہے، ماسٹر پیچھے ہے، پروفیسر پیچھے ہے، جہاں اس کے قدم ہوتے ہیں وہاں وقت کے ڈاکٹر کا سر ہوتا ہے۔ وہ مقام دیا اللہ کے قرآن نے، وہ عظمت دی اللہ کے قرآن نے کہ کتنا بھی بڑا عہدے پہ فائز کیوں نہ ہو، لیکن نماز اسی امام کے پیچھے پڑھے گا، پیچھے کھڑا ہوگا اور یہ کہے گا پیچھے اس امام کے، یہ نہیں کہے گا آگے اس امام کے، کیونکہ امام کے پیچھے آدمی رہتا ہے تو زندہ رہتا ہے، اور ایک ہی حالت میں آدمی آگے بڑھتا ہے امام سے، اور وہ حالت کب ہوتی ہے؟ جب مر جاتا ہے تب امام کے آگے ہوتا ہے، اور جب تک زندہ رہتا
है, इमाम के पीछे रहता है। जब तक अपने इमामों को आगे रखोगे तो जिंदा रहोगे, और इमामों को पीछे कर दिया समझ लो उसी दिन से मुर्दा शुमार किए जाओगे। याद रखो, वक़िरातिल कुरान, अपनी औलाद को कुरान की तालीम सिखाओ। कुरान जिसके सीने में होता है उसे कब्र में मिट्टी नहीं खाएगी। कुरान जिसके सीने में होता है उसे जहन्नम की आग नहीं जलाएगी। कुरान पढ़े और उस पर अमल भी करे। तो इतना याद रखना, आका फरमाते मन क़रअल कुरान व अमिला बिमा फीही यल्बिसु वालिदाहु ताजन यौमल क़ियामति दौहु व हसनो का दौइ शम्स। आका फरमाते हैं जो कुरान पढ़े और उस पर अमल करे, अल्लाह ताला क़यामत के दिन उसके माँ बाप को ऐसा ताज अता फरमाएगा जिसकी रोशनी आसमान के चांदो सूरज से भी ज्यादा हो। तो कुरान पढ़ाओ अपनी औलाद को। अगर कुरान पढ़ी हुई औलाद नहीं हुई, अभी मैंने एक जनाजा देखा था, बड़े अमीर आदमी का जनाजा था। तो इमाम साहब खड़े हुए, बोले इजाजत दो। तो पीछे से लोग भी कहने लगे अरे भाई नमाज पढ़ाने की इजाजत दो। दूर खड़ा बेटा सर पे छोटा सा रुमाल रख के कह रहा था हाँ इमाम साहब नमाज पढ़ाई। बताओ, जिसकी तालीम पे लाखों रुपये खर्च किए, जिसकी तालीम पे करोड़ों रुपये खर्च किए, पता नहीं किसकी जमीन पे कब्जा किया, कहां से पैसा मार करके इधर उधर से जमा करके बच्चे को इतनी आला पोस्ट पे पहुंचाया, क्या काम आया वो। मरने के वक्त ये सीना तान के कहते थे मरने से पहले, मेरा बेटा फला ओहदे पे फाइज है, मैं फला का बाप हूं, मेरा बेटा इतने पैसे कमा के लाता है। आज जनाजे की चारपाई में उसकी चीखें कोई नहीं सुनता। अब उसका जनाजा रखा हुआ है, अब उसकी चीखें सुनने वाला कोई नहीं। दिल ही दिल में सोचता होगा काश मैंने इसे दुनियावी तालीम न दी होती, बल्कि इसे मैंने मदीने वाले मुस्तफा का कुरान दिया होता तो ये पीछे खड़ा नहीं होता, बल्कि मुसल्ले पे खड़े होके मेरी नमाज जनाजा पढ़ाता नजर आता। इसलिए मरने से पहले मरने की तैयारी कर लो कि जब जनाजा उठे तो औलाद बंटवारे की लड़ाई ना करे, बल्कि सरहाने बैठ करके कुरान की तिलावत करती हुई नजर आए। इसलिए औलाद को कुरान की तिलावत सिखा के जाओ। जब उनके पास में कुरान की तिलावत होगी, जब वो उनके पास कुरान की तालीम होगी, तो वो कुरान की तालीम ऐसे उनके काम आएगी कि जब जब जनाजा उठेगा तो वो कुरान पढ़ेंगे और कब्र पे जाकर के भी कुरान की तिलावत करते हुए नजर आएंगे। और जब कब्र में इंसान पहुंच जाता है तो उसे सबसे ज्यादा ईसाले सवाब की जरूरत होती है। और आका ने फरमाया है मन दखलल मकाबिरा फक़रा सूरत यासीन खफ़फ़ल्लाहु अन्हुम। जो कब्रिस्तान जाए और एक मर्तबा सूरह यासीन शरीफ पढ़ दे तो अल्लाह तबारक व तआला कब्रिस्तान के मुर्दों के अज़ाब में कमी कर देता है और पढ़ने वाले को तादाद के बराबर सवाब अता फरमाता है। तो कुरान सिखाओ, कुरान की तालीम दो अपनी औलाद को कि जब जनाजा उठे तो वो कुरान पढ़ते हुए नजर आए। न कोई भरोसा नहीं है मरने के बाद औलाद हमारे लिए कुरान खानी कराएगी, कोई भरोसा नहीं है मरने के बाद हमारी औलाद हमारे लिए मिलाद की महफिल सजा करके ईसाले सवाब कराएगी। और ज्यादा मसरूफियत का दौर आ रहा है, ऐसा छोड़ के जाओ अपनी औलाद को कि जब वो कुरान की तालीम हासिल किए हुए होंगे, आलिम होंगे, हाफिज होंगे। आज जिन आलिमों को हाफिजों को हिकारत की निगाह से देखा जाता है ना, यही आलिम और हाफिज हैं जो कुरान खानी होती है तो सर्दी के मौसम में भी तुम्हारे घर आकर के कुरान की तिलावत करते हैं। आज यही हाफिज और आलिम हैं कि जब आदमी मसाइल में फंस जाता है तो यही तुम्हारी रहनुमाई करते नजर आते हैं। बच्चा पैदा हो तब से लेकर के आखिरी वक्त तक ये मौलवी ही काम आता है। बच्चा पैदा हो तो कान में अजान मौलवी देता है, इंतकाल हो जाए तो नमाज जनाजा मौलवी पढ़ाता है। अब आप इसी से अंदाजा ले लो, तुम्हारी पैदाइश से लेकर के मौत तक मौलवी ही काम आता है। उसी की शान में गुस्ताखी, उसी के लिए तौहीन आमेज कलिमात बोलना, उसी के शान में गुस्ताखियां करना। इतना याद रखना, उलमा की सोहबत लाजिम पकड़ लो, उलमाए किराम की सोहबत। आका ने फरमाया है अन नजरो इला वजहिल आलिम इबादा, आलिम का चेहरा देखना इबादत है, आलिम का चेहरा देखना इबादत है। आका फरमाते हैं जिसने आलिम की जियारत की, आलिम रब्बानी की, तो उसने मेरी जियारत की। अल्लाह। और उलमा की सोहबत
इतना याद रखना, एक हदीस पाक है, मेरे आका ने फरमाया उर्दू आलिमन और मुतअल्लिमन और मुस्तमिअन और मुहिब्बन फला तकुनिल खामिस फतहलिक। आका फरमाते तुम सुबह इस हाल में करना कि तुम आलिम हो, या तो आलिम बन जाओ, और आलिम ना बन सको तो इल्म दीन हासिल करने वाले बन जाओ, और इल्म दीन हासिल ना कर सको तो आलिम की बातें सुनने वाले बन जाओ। आलिम जो बातें बोल रहा है, जो तकरीर कर रहा है, कुरान और हदीस की बातें बता रहा है, उस पर अमल करने वाले बन जाओ, आलिम की बातें सुनने वाले बन जाओ। चौथी बात आका फरमाते हैं औ मुहिब्बन, या आलिम से मोहब्बत करने वाले बन जाओ। फला तकुनिल खामिस फतहलिक, पांचवा मत बन जाना, इनका दुश्मन मत बन जाना, इनसे बुग़्ज़ मत रखना, इनसे हसद मत रखना, इनसे जलना मत, फतहलिक, वरना बर्बाद हो जाओगे, हिलाक हो जाओगे। इस हदीस से पता चला कि जो उलमाए किराम से बुग़्ज़ व हसद रखते हैं, उनसे दुश्मनी रखते हैं, वो दुनिया में भी बर्बाद हो जाते हैं और आखिरत में तो इसकी सजा उनको भुगतनी ही पड़ेगी। ये हदीस कह रही है पांचवा मत बन जाना, उनसे बुग़्ज़ मत रखना, उनसे हसद मत रखना, उनसे जलना नहीं, वरना बर्बाद हो जाओगे, हिलाक हो जाओगे। 4 दिन की जिंदगी है, इसमें हम क्या अपने गुनाहों का बोझ नहीं उठा पाएंगे। कयामत के दिन दूसरों के बुराइयां करके उनके गुनाहों का बोझ हम कहां से उठाएंगे। अपने मरने से पहले मरने की तैयारी कर लो, अपनी औलाद को कुरान की तालीम सिखाओ, अपनी औलाद को दीनी तालीम दे करके जाओ, ताकि औलाद के पास जब दीनी तालीम होगी तो औलाद शरीयत मुताहरा पे अमल करेगी। तो अपने आप को भी जहन्नम की आग से बचाना है और अपने घर वालों को भी जहन्नम की आग से बचाना है। यही एक पैगाम था मेरा जो मैंने हदीस पाक पढ़ी। आका ने फरमाया कि तुम अपनी औलाद को 3 बातें सिखाओ, अपने नबी की मोहब्बत, अहले बैत की मोहब्बत और कुरान की तालीम। ये कुरान की तालीम जिसके सीने में होगी वो अहले बैत से भी मोहब्बत करेगा और नबी से भी सच्ची मोहब्बत करेगा। कुरान की तालीम जिसके पास होगी वो माँ बाप का मर्तबा जानेगा। कुरान की तालीम जिसके पास होगी वो बड़े भाई का अदब करेगा। कुरान की तालीम जिसके पास होगी वो अपने ताऊ चचा का अदब करता नजर आएगा। कुरान की तालीम जिसके पास होगी वो छोटों पे शफकत करता हुआ नजर आएगा। कुरान की तालीम जिसके पास में होगी वो अपने उलमा का भी अदब करेगा और अपनों से बड़ों का भी अदब करेगा। आका फरमाते वमल्लम युअक्किर कबीरना वमल्लम यशफे सगीरना फलैसा मिन्ना, जो अपने से बड़े का अदब ना करे, जो अपने से छोटे पे शफकत ना करे, वो हम में से नहीं है। अल्लाह अकबर। ये दर्स कहाँ मिलता है? ये मदरसे में मिलता है। माँ बाप का अदब कैसे किया जाता है ये सबक कहाँ मिलता है? मदरसे में मिलता है। तो अपनी जिंदगी अगर बुढ़ापे में आराम से गुजारना चाहते हो तो अपनी औलाद को या तो आलिम बनाना या हाफिज बनाना, क्योंकि औलाद जब आलिम या हाफिज होगी तो वो जानेगी कि माँ बाप को सताने में कितना बड़ा गुनाह है। औलाद अगर माँ बाप को सताती है तो उसको कितनी बड़ी सजा जहन्नम में भुगतनी पड़ेगी। ये दर्स कहाँ मिलता है? ये मदरसे में दर्स मिलता है। इसलिए उलमा की सोहबत लाजिम पकड़ लो, उलमा का कुर्ब हासिल कर लो। आलिमों से मोहब्बत करने में नुकसान नहीं है, आलिमों से मोहब्बत करने में तुम्हारा फायदा है, क्योंकि अलमरउ मअ मन अहब्बा, हदीस पाक में है। आका फरमाते हैं आदमी कयामत में उसी के साथ होगा जिससे वो दुनिया में मोहब्बत करता था। अगर बंबई के आवारा फिल्मी एक्टरों से मोहब्बत करोगे तो कयामत में उनके साथ उठाए जाओगे, और अगर आलिमों से मोहब्बत करोगे तो कयामत में उनके साथ उठाए जाओगे। अल्लाह के वली से मोहब्बत करोगे तो कयामत में उनके साथ उठाए जाओगे। शहीदों से मोहब्बत करोगे तो कयामत में शहीदों के साथ उठाए जाओगे। स्वालिहीन से मोहब्बत करोगे तो कयामत में स्वालिहीन के साथ उठाए जाओगे। अरे अगर कब्र में दुनिया में तुम सहाबाए किराम से मोहब्बत करोगे तो कयामत के दिन सहाबाए किराम के साथ उठाए जाओगे, और अपने आका से मोहब्बत करोगे तो कयामत के दिन आका के दामन का साया नसीब होगा। हमें करनी है शहंशाह बतहा की रजा जोई, वो अपने हो गए तो रहमते परवरदिगार अपनी, तरीके मुस्तफ़ा को छोड़ना है वजह बर्बादी, इसी से कौम दुनिया में हुई बेइक्तिदार अपनी। हमें करनी है शहंशाह बतहा की रजा जोई, वो अपने हो गए तो रहमते परवरदिगार अपनी। आलिमों के पास बैठोगे तो शरीयत की बातें मिलेंगी, दुनियादारों के पास बैठोगे तो दुनिया की बातें मिलेंगी।
اور صحبت کا اثر ہوتا ضرور ہے، مولا علی شیر خدا فرماتے ہیں صحبت کا اثر ہوتا ضرور ہے، نیکوں کی صحبت میں بیٹھو گے تو نیک بن جاؤ گے اور بروں کی صحبت میں بیٹھو گے تو برے بن جاؤ گے۔ اعلیٰ حضرت فرماتے رنگ بیچنے والے کے پاس نہ بیٹھو، اگرچہ تم رنگ نہیں بیچتے، رنگ اڑ کے جب کپڑوں پہ لگے گا لوگ دیکھ کے کہیں گے یہ بھی رنگ بیچتا ہے۔ مطلب کیا؟ یہ مثال دی میرے امام نے، مطلب یہ ہے بروں کے پاس مت بیٹھو، اگرچہ تم برے نہیں ہو، لیکن جب بروں کے پاس بیٹھو گے ایک دن آئے گا کہ لوگ کہہ دیں گے یہ بھی انہی میں سے ہے۔ تو نیکوں کے پاس بیٹھو، نیکوں کی صحبت اختیار کرو۔ نیکوں کی صحبت سے کتنا فائدہ ہوتا ہے ایک واقعہ میں بتاتا ہوں۔ ختم بخاری شریف ہوا تھا ابھی منظر اسلام میں، اس کے اندر بیان کیا گیا تھا ایک بات۔ کوفے کے اندر حضرت ایک محدث صاحب تھے، حدیث بیان کرتے تھے، سبحان اللہ، محدث صاحب۔ وہاں ایک مزدور تھا، اس نے کرتا پیجامہ اور ٹوپی اسی لیے سلوائی تھی کہ وہ ان کے ساتھ دعوت میں پہنچ جاتا تھا، ہر جگہ دعوت میں، اور پتہ نہیں کہاں سے اسے پتہ چل جاتا تھا۔ مزدور آدمی بیچارہ آتا کام سے، مزدوری کر کے آتا اور بیوی سے کہتا لا کرتا پیجامہ دے، ٹوپی دے، حضرت فلاں جگہ جا رہے ہیں دعوت میں جا رہے ہیں۔ وہ کرتا پیجامہ پہنتا۔ ایک دن محدث صاحب نے اس کو دیکھا اور آپ نے گھر والوں سے کہا کہ بھائی ایک حدیث پاک میں سناتا ہوں تمہیں، ایک حدیث پاک سنو۔ تو حدیث پاک کیا؟ بولے آقا نے ارشاد فرمایا ہے جو بغیر دعوت کے کسی کے گھر میں جائے تو وہ چور بن کے گھستا ہے اور ڈاکو بن کے نکلتا ہے۔ اشارہ کدھر تھا؟ وہ بیچارہ مزدور بیٹھا ہوا تھا، وہ حضرت کے ساتھ میں دعوت میں چلا جاتا تھا۔ کہا دیکھو جو بغیر دعوت کے کسی کے گھر جاتا ہے تو چور بن کے گھستا ہے اور ڈاکو بن کے نکلتا ہے۔ آج ہمارے یہاں بھی بہت ہوتا ہے ایسا، شادی بیاہ کے موقع پہ بیچارے نے ایک آدمی کی دعوت کر دی، پورا گھر چلا گیا۔ ہوتا ہے ایسا، لیکن نہیں، کسی کی مجبوری کو بھی سمجھ لینا چاہیے، اور خاص کر بیٹی کی شادی ہو تو گھر سے کچھ کھا کے چلے جایا کرو، کیونکہ بیٹی کی شادی کے موقع پہ بہت ساری آوازیں اٹھتی ہیں، اگر کھانا تھوڑی بہت دیر کے لیے رک جائے نا تو اتنے بیچاری کی بے عزتی کے دفتر کھول دیے جاتے ہیں، جب اس کے گھر میں تھا نہیں تو دعوت کیوں کر دی؟ تمہیں کیا پتا، کبھی کبھی سوچ لیا کرو اس کی جگہ پہ اگر کسی دن تم کھڑے ہو گئے تو کیسا محسوس ہوگا۔ میں بتا یہ رہا تھا کہ محدث صاحب نے کہا کہ جو بغیر دعوت کے جاتا ہے کسی کے یہاں وہ چور بن کے گھستا ہے اور ڈاکو بن کر کے نکلتا ہے۔ یہ حدیث جیسے ہی ان نے بیان کی تو وہ مزدور بولا رکو ایک حدیث میں بھی سناتا ہوں، ایک حدیث میں بھی سناتا ہوں۔ بولے سناؤ کیا حدیث ہے؟ بولے آقا نے ارشاد فرمایا ہے ایک کا کھانا دو لوگوں کے لیے کافی۔ آقا نے فرمایا ایک کا کھانا دو لوگوں کے لیے کافی ہے۔ حضرت آپ کا کھانا آئے گا میرے لیے، میں بھی اس میں شامل ہو جاؤں گا۔ ایک کا کھانا دو کے لیے کافی ہے۔ اب ادھر محدث صاحب نے حدیث بیان کر دی، ادھر اس نے، اور ایک مزدور آدمی۔ سوچیں علماء کی صحبت کا اثر میں بتانا چاہتا ہوں۔ جب دعوت کھا کے باہر نکلے تو محدث صاحب نے کہا یار عجیب آدمی ہو تم۔ بولے حضور آپ بھی تو تعجب والی بات کرتے ہو۔ کہا بھئی میں نے حدیث بیان کی تھی، تو بولا حضرت میں نے بھی تو حدیث بیان کی تھی۔ اس نے کہا، اس نے محدث صاحب نے اس سے پوچھا تجھے حدیث پتہ کیسے چلی؟ کہا حضور جب سے آپ کی صحبت میں آیا ہوں بہت ساری حدیثیں مجھے یاد ہو گئی۔ تو یہ صحبت کا اثر ہے۔ نیکوں کی صحبت میں بیٹھو گے تو نیک بن جاؤ گے، بروں کی صحبت میں بیٹھو گے تو برے بن جاؤ گے۔ مولانا روم فرماتے ہیں صحبت صالحہ ترا صالح کند، صحبت طالعہ ترا طالع کند۔ نیکوں کی صحبت نیک بنا دیتی ہے اور بروں کی صحبت برا بنا دیتی ہے۔ اس لیے اے میرے نوجوانوں محبت حافظوں سے کرو، عالموں سے کرو، بزرگوں سے کرو، بزرگوں کی تعظیم کرو۔ اگر آگے سفید داڑھی والے بزرگ چل رہے ہیں تو شریعت یہ کہتی ہے کہ ان کے آگے مت چلنا بلکہ ان کے پیچھے چلنا۔ یہ ادب کون بتا رہا ہے؟ یہ ہماری شریعت بتا رہی ہے، تو اس پہ عمل کرو۔ اللہ نے قرآن میں فرمایا یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا، اے ایمان والو اپنے آپ کو بھی جہنم کی آگ سے بچاؤ اور اپنے گھر والوں کو بھی جہنم کی
आग से बचाओ और अपने घर का माहौल इस्लामी बनाओ, दीनी माहौल बनाओ, कुरान और हदीस की बातें घर में करो, दुनियावी बातें घर में ना करो। फिल्मी एक्टरों की बातें करने से काम नहीं चलेगा। बातें करनी है तो मौला अली शेर खुदा की घर में बातें करो। अपनी बच्चियों को, अपने घर में बीबी को, घर वालों को, खवातीन को हजरत फातिमा की सीरत के किस्से बताओ। हजरत फातिमा ने जिंदगी कैसे गुजारी, पर्दे के साथ रहने में कितना फायदा है। और क़यामत के दिन जो औरत पर्दे के साथ रहती है वो औरत हजरत फातिमा ज़हरा के साथ होगी, हजरत ज़ैनब के साथ होगी। अगर दुनिया में फिल्मी एक्टरों से मोहब्बत करोगी तो ये फिल्मी एक्टर खुश होंगी, और अगर तुम हजरत फातिमा से मोहब्बत करोगी तो फातिमा ज़हरा खुश होंगी। तो शरीयत का दामन मजबूती से पकड़ लो, ये जिंदगी सवारी दिलशाद कीजिए, लम्हात जिंदगी के ना बर्बाद कीजिए। जब मकसद हयात इबादत खुदा की है, पढ़िए नमाज, मस्जिदें आबाद कीजिए। सभी के सामने एक दिन जरूर आता है, ये हुस्न फानी है लेकिन गुरूर आता है। किसी क्रीम से पाउडर से कुछ नहीं होता, नमाज पढ़ने से चेहरे पे नूर आता है। किसी क्रीम से पाउडर से कुछ नहीं होता, नमाज पढ़ने से चेहरे पे नूर आता है। परवरदिगार आलम की बारगाह में दुआ है कि मौला मेरे कुछ अर्ज करने में सबकत लिसानी की वजह से या बतकाज़ा बशरियत कोई गलती हो गई हो, मौला मुझे माफ़ फरमाए। कलमा तैयब पढ़ ले मिल करके, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। रही कली तो फूल खिलेंगे, जिंदगी बाकी रही तो फिर मिलेंगे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। परवरदिगार आलम आप तब सबको सलामत रखे, और ये अंजुमन अरकान कमेटी शहीद बगदाद अल्लाह ताला इसको भी सलामत रखे, तमाम बस्ती वालों को सलामत रखे। परवरदिगार आलम सबको शरीयत मुतहरा का पाबंद बनाए। अस्सलामु अलैकुम।